بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم. بزرگوں دوستوں اور بھائیوں، درس حدیث کا سلسلہ جو چل رہا ہے اس کی ایک نئی کڑی لے کر ہم حاضر ہوئے ہیں، اور آج کی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے. حضرت انس بن مالک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص تھے، آپ کی خدمت میں 10 سال رہے، اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی کی خدمت کرتے ہوئے بڑے خوش تھے، اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم والا اخلاق کے ساتھ آپ کے ساتھ پیش آتے تھے. چنانچہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کسی کام کے نہ کرنے پر یہ نہیں کہا کہ یہ کام کیوں نہیں کیا، کسی کام کے کرنے پر یہ نہیں کہا کہ یہ کام کیوں کر لیا، کسی کام کے نہ کرنے پر یہ نہیں کہا کہ یہ کام کیوں نہیں کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت لحاظ کرتے تھے. چنانچہ انہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت مروی ہے، انہوں نے کہا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، کوئی شخص مومن ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا، کوئی شخص مومن ہو نہیں سکتا، تم میں کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے ایسی چیز پسند نہ کرے جو خود اپنے لیے پسند کرتا ہو. تو دوستو اور بھائی، حدیث مختصر ہے لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کلمات میں سے جن کو جوامع الکلم کہا جاتا ہے. یہاں پر اسلام کے اخلاق، اسلام کی سخاوت، اسلام کی خیر خواہی، اسلام کی فضیلت لوگوں کے سامنے ظاہر ہوتی. یا یہ نہیں کہا کہ لا یؤمن احدکم حتی یحب لمسلم، حتی یحب لمسلم، یہ نہیں کہا، لأخیہ یعنی رشتہ، جو بھائی کا رشتہ ہے، جو خونی رشتہ ہے، چاہے وہ مسلم ہو کہ یا غیر، اپنے ساتھ رہنے والے کے لیے، اپنے ساتھ بیٹھنے والے کے لیے، یا اپنا سگا بھائی ہو یا غیر ہو، جو بھی ہو اس کے لیے وہی چیز پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. دوست اور بھائی، دنیا کا معاملہ الٹا ہے. انسان چاہے اللہ تبارک و تعالی اس کو جتنا بھی نوازا ہو، اپنے لیے جو چیز پسند کر لیتا ہے کبھی دوسرے کو دینے کی فکر نہیں کرتا، لیکن یہاں تو معاملہ الٹا ہے. آپ کو اعلی اخلاق پر دیکھنا چاہتا ہے. حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، اگر آپ 3 وقت کھانا پیٹ بھر کر کھانا چاہتے ہیں، کھانا پسند کرتے ہیں، تو اپنے پڑوسی بھائی کے لیے بھی وہی پسند کیجئے کہ وہ بھی 3 وقت برابر کھا کر زندہ رہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ شخص جو پیٹ بھر کر کھانا کھائے اور اس کا پڑوسی بھوک سے تڑپتا رہے تو ایسا مسلمان مسلمان نہیں ہو سکتا. یعنی مطلب یہ کہ کامل ایمان والا مسلمان نہیں ہو سکتا. چنانچہ انسان ہمیشہ اپنے لیے جو پسند کرتا ہے اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرے، اور خصوصاً جب دو چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں، جیسے 2 آم یا 2 انار آ جائیں، بازو میں اپنا مسلمان بھائی بیٹھا ہوا ہے، تو ان دونوں میں سے جو ناقص ہے اس کو آپ اٹھا لیں،
तो इसकी वजह से आपके दिल के ईमान की कैफियत जाहिर होती है कि आपने दोनों फलों में से नाकिस फल को उठा लिया और कामिल फल को अपने भाई के लिए रख दिया। हालांकि दुनिया में आपको कुछ नुकसान नहीं हुआ, जरा बड़ा फल खाते थे आपने छोटा फल खा लिया, दुनिया में उसकी वजह से आपका नुकसान नहीं हुआ और ना ही आपका भाई बहुत ज्यादा फायदा उठा लिया। लेकिन सखावत नफ्स आपकी जाहिर हुई, यह है आला अखलाक, यह है आला मियां। और दूसरी तरफ आपका भाई जब इसने इस कैफियत को देखा कि मेरा कितना अच्छा भाई है, दो चीजों का मुकाबला करके जो अच्छी चीज है मेरे लिए रख दिया और बुरी और उससे कमतर चीज है अपने लिए रख लिया, तो इस तरीके से अपने भाई के लिए उसके दिल से दुआएं निकलती, कितना अच्छा भाई है कि उसने लिए उस अपने लिए जो चीज पसंद करता है उसी चीज को अपने भाई के लिए पसंद किया। तो इस हदीस को इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है। हदीस छोटी होने की वजह से एक और हदीस हम आज की इस मजलिस में आपके सामने पेश करने की कोशिश करेंगे। एक और हदीस है, अन इब्न मसूद रजी अल्लाह अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم الا باحدى ثلاث الطيب الزاني النفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعه। حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، کون ہے عبداللہ بن مسعود؟ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بارے میں فرمایا کہ ویاؤن ولی علمن، عبداللہ بن مسعود ایک ایسی برتن ہی جو علم سے بھرا ہوا ہے۔ چنانچہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی قدر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے۔ کبھی کسی موقع پر کچھ لوگوں نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کا مذاق اڑایا، آپ کے پیر کچھ پتلے پتلے ہوا کرتے تھے، ان سے کہا گیا کہ آپ پتلے پیروں والے ہیں۔ اس پر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کو بہت رنج ہوا، تو اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم ان پیروں کا مذاق اڑاتے ہو؟ اللہ، یہ دونوں پیر قیامت کے دن میزان پر اگر رکھے جائیں تو حد کے پہاڑ کے ساتھ تل جائے، دونوں برابر برابر ہو جائے۔ اس سے پتا چلا کہ انسان جس طریقے سے انسان کے اعمال کو وہاں پر تولا جاتا ہے، اسی طریقے سے انسان کو بھی وہاں تولا جاتا ہے۔ اور اس سے ایک بات یہ بھی معلوم ہی کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا وہ میزان جو قیامت کے دن قائم ہوگا وہ کوئی معمولی میزان نہیں ہوگا، بلکہ اتنا بڑا ہوگا، اتنا بڑا ہوگا، اتنا بڑا ہوگا کہ جس کے اندر احد کا پہاڑ بھی سما جائے۔ فرمایا لا يحل دم امرئ مسلم، تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کو بیان کرتے ہیں اور کہا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا ہے لا يحل دم امرئ مسلم الا باحدى ثلاث، ایک مسلمان کا خون حلال نہیں ہو سکتا مگر ایک تین کاموں میں سے کوئی کام کر لے، جیسا کہ اس سے پہلی کی حدیث میں کہا گیا الا بحق الاسلام۔ اور وہ حق کیا ہے یہاں پر بتایا گیا ہے، پہلی چیز السیب الزانی، اس سے مراد المحسن الزانی، یعنی وہ ایک ایسا شخص ہے جس نے پہلے سے شادی کی ہوئی ہو اور زنا کے اندر مبتلا ہو گیا ہو، تو ایسے شخص کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس شخص کا خون حلال ہے، مطلب یہ کہ اس کو کنکریوں سے مار مار کر اس کی جان نکال دی جائے۔ النفس بالنفس، کسی مسلمان نے کسی مسلمان کو قتل کر ڈالا ہے، برابر اس مسلمان سے اسے قتل کا بدلہ لیا جائے گا، بشرطے کہ وہ قتل عمد ہو، قتل خطا نہ ہو۔ اسلام نے دونوں کے درمیان میں فرق کیا ہے کہ انسان جرم کرتا ہے، کبھی جان بوجھ کر چاہ کر جرم کرتا ہے، کبھی انجانے میں جرم ہو جاتا ہے۔ قتل خطا وہ قتل ہے، انسان مارنا نہیں چاہا جان سے لیکن وہ مر گیا، مثلا کسی نے لاٹھی چلا دی اور لاٹھی سے عام طور پر آدمی نہیں مرتا مگر جو سامنے والا کمزور تھا مر گیا،
तो जिसको कहते हैं खत्ल खता, यानी गलती से कत्ल हो गया, तो उसके लिए दियत रखा गया है, 100 ऊंट की दियत दे दे और वो बरी जम्मा हो जाए। और उसके मुकाबले में किसी ने आमदन कत्ल किया है, ऐसी तलवार ऐसा हथियार उसने इस्तेमाल किया है जिससे आदमी कत्ल हो जाए, हथियार उसने चलाया जिसकी वजह से वो आदमी दुनिया से खत्म हो गया, तो उसके बदले में, उस कत्ल के बदले में बराबर इसको भी कत्ल किया जाएगा। وَلَا يَحِلُّ دَمُ امْرِئٍ مُسْلِمٍ إِلَّا بِإِحْدَى ثَلَاثٍ الثَّيِّبُ الزَّانِي وَالنَّفْسُ بِالنَّفْسِ پھر اس کے بعد فرمایا التَّارِكُ لِدِينِهِ الْمُفَارِقُ لِلْجَمَاعَةِ دین کو خیر بات کہنے والا، دین کو چھوڑنے والا، دین کے علم، دینی علم کے ساتھ اہتمام نہیں کرنے والا اور دین کو چھوڑنے والا اور دین کے ساتھ مذاق اڑانے والا، التَّارِكُ لِدِينِهِ الْمُفَارِقُ لِلْجَمَاعَةِ اور ایسا شخص بھی برباد ہے، اور ایسا شخص بھی برباد ہے، بلکہ دنیا میں اس سے بدلہ لیا جائے گا جو شخص التارک لدین المفارق للجماع جماعت سے کٹ جاتا ہے، جماعت سے الگ ہو جاتا ہے۔ چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین انداز سے اس حدیث کے اندر سمجھایا ہے کہ ایک مسلمان کا خون کب حلال ہوتا ہے۔ پہلی بات، جیسا کہ حدیث میں آیا ہے لا يحل دم امرئ مسلم الا بإحدى ثلاث، تین چیزیں بتائی گئی ہیں۔ پہلی چیز السیب الزانی، یعنی آدمی بالغ ہو پھر بھی زنا کی طرف راغب ہو اور زنا کر بیٹھے، اور دوسری چیز النفس بالنفس، قتل کے بدلے میں قتل ہے، اور تیسری چیز التارک لدینہ المفارق للجماع، وہ شخص جو اپنے تارک لدین ہی اپنے دین کو چھوڑ ڈالا اور جماعت سے الگ ہو گیا۔ تو دوستو اور بھائیو، اس طریقے سے اسلام نے اپنے ماننے والوں کو، اپنے ہی ماننے والوں کو بھی قتل کی سزا رکھی ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ اپنے علاوہ دوسروں کو مسلمان مارتے ہیں، مسلمانوں کو ان کی کتاب نے قتل کا حکم دیا ہے، نہیں، بات ایسی نہیں ہے۔ اسلام جرم کو دیکھتا ہے، مجرم کو نہیں دیکھتا، چاہے وہ جرم مسلمان کرے یا غیر مسلم کرے، دونوں اس کی نظر میں برابر ہیں۔ کبھی کسی مسلمان کی عزت کرنا اور کسی غیر مسلم، یعنی جو مسلمان کے علاوہ ہے، اس کی بے عزتی کرنا اسلام نہیں چاہتا۔ اسلام کا انصاف اس قدر ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں فاطمہ نامی عورت کے انتقال پر حضرت اسامہ نے آ کر سفارش کی، یا رسول اللہ، یہ بہت مالدار خاتون ہے، اگر اس کو سزا دی جائے تو اس قبیلے کی ناک کٹ جائے، جس لیے آپ اس کو معاف کیجئے۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو سرقت فاطمہ بنت محمد لقطعت یدہا، اگر فاطمہ بنت محمد بھی اگر چوری کر لے اس کے بعد اس کے ہاتھ کاٹ دوں گا۔ پھر فرمایا اس سے پہلے جو بنی اسرائیل ہلاک ہوئے، اسی وجہ سے ہلاک ہوئے کہ جب ان میں کا کوئی محترم آدمی کوئی غلطی کر بیٹھتا تو اس کو معاف کر دیتے، اگر ان میں کا کوئی آدمی چھوٹے قبیلے کا ہو، چھوٹا آدمی ہو، اگر اس نے غلطی کر لی ہے تو برابر اس کو سزا دی جاتی۔ تو یہ بنی اسرائیل کا معاملہ تھا، بنی اسرائیل کا معاملہ تھا۔ اسی معاملے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو نصیحت کی، لوگوں دیکھو ایسا معاملہ نہیں کرنا۔ پھر اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو قتل کی سزا سنائی جس نے اس وقت یعنی چوری کی تھی۔ تو پتا چلا کہ اسلام جرم کو دیکھتا ہے، جرم کرنے والے کو نہیں دیکھتا، وہ دشمن جرم کا ہے، مجرم کا دشمن نہیں ہے۔ چنانچہ آپ جتنی بھی معاملات دیکھتے جائیے اسلام کے اندر، اسلام بڑے انصاف کے ساتھ معاملہ کرتا ہے اور انصاف کا حکم دیتا ہے۔ چنانچہ کہا گیا کہ تین قسم کے لوگ سزا کے مستحق ہوں گے، قتل کے مستحق ہوں گے، اور تینوں پر اگر غور کیا جائے تو تینوں کے تینوں مسلم نکلیں گے۔
کہ السیب الزانی النفس بالنفس التارق لدینہ المفارق للجماع. دوستو اور بھائیو، جو شخص جماعت کے ساتھ ہے وہ شخص امن کے اندر ہے، امن میں، اور جو شخص جماعت کو چھوڑتا ہے من شذ شذ فی النار، جو جماعت سے الگ ہوا وہ الگ ہوا، الگ ہوتے ہوتے جہنم میں جا گرا. چنانچہ المفارق للجماع کے لیے وعید سنائی گئی ہے کہ جماعت کو انسان نہ چھوڑے، جماعت کے ساتھ رہے. چنانچہ ایک اور حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ید اللہ علی الجماع، مطلب یہ کہ جماعت کے ساتھ اگر انسان کوئی کام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا ہاتھ بھی اس کے ساتھ ہوتا ہے، وہ بڑا متعاون ہوگا، یعنی لوگ اس کا تعاون کریں گے اور اس کا کام نکل جائے گا. چنانچہ افتراق، مسلمانوں کے درمیان افتراق، یہ ہلاکت کا باعث ہے. مسلمانوں کے درمیان میں اتفاق یہ کامیابی کا باعث ہے. چنانچہ المفارق للجماع، کبھی بھی آدمی جماعت سے الگ نہ ہو، جماعت کے ساتھ رہے. مطلب یہ مسلمانوں کی جماعت، ایک تو وہ زمانہ تھا جو خلفائے راشدین کا زمانہ تھا، پوری امت ایک جماعت تھی، لیکن آج وہ زمانہ نہیں رہا. اس کے باوجود علاقائی طور پر اپنے اپنے ملک کے اندر، اپنے اپنے علاقے کے اندر لوگوں نے جو جماعت بنائی ہے، اگرچہ کہ اس کا حکم خلافت کبرا کا نہیں ہے، امامت کبرا کا نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اس کی ایک حیثیت ہے. چنانچہ اس کا لحاظ کرنا ضروری ہے اور جماعت کے ساتھ رہنا چاہیے، کیونکہ انسان تنہ تنہا ہوگا، یعنی ریوڑ کے ساتھ اگر ساری، یعنی بکری اگر ریوڑ کے ساتھ ہو تو بھیڑیا اس کو نہیں کھائے گا. جو بکری ریوڑ سے الگ ہو جاتی ہے، بھیڑیا بہت آسانی کے ساتھ اس کو اچک لے گا. اس لیے جماعت کی بہت زیادہ اہمیت ہے، اور جماعت کا خیال کرے اور جماعت کے ساتھ رہے. اس حدیث کو امام بخاری نے اور امام مسلم نے روایت کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. الدین النصیحہ، کیونکہ دین خیر خواہی کا نام.